बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज 26वीं आईनी तरमीम के बाद एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और वो ये कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का पहला इजलास आज मुनक्किद हुआ सुप्रीम कोर्ट में। और उस जुडिशल कमीशन के अंदर जो है वो पहली बार सियासतदान भी शरीक हुए, पॉलिटिशियन भी शरीक हुए, जिसमें उमर अयूब साहब थे, शिबली फराज साहब थे तहरीक इंसाफ से, और हुकूमती हुकूमत की तरफ से जो है वो फारूक आई नाइक साहब और बाकी जो लोग थे वो इसका हिस्सा बने। और आज इस जो जुडिशल कमीशन ने पहली बार जो है वो एक 7 रुकनी आइनी बेंच कायम करने का फैसला किया है। और इसका बाकायदा जो है इस 7 रुकनी बेंच के नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका होगा। जो है वो इसके साथ साथ हम बात करने जा रहे हैं कि जो आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से खबरें चल रही हैं सोशल मीडिया पर और बाकी जगहों पे कि आर्मी चीफ की तैनाती जो है उसकी मुद्दत में जो इजाफा है वो 3 साल से 5 साल किया गया है कानून साजी के ज़रिए। किसी वज़ीर आज़म की जो है वो मंशा से नहीं बल्कि पार्लिमान की मंजूरी के बाद कानून साजी की गई, उस पर बात करेंगे। पहले चलते हैं कि आज जो है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का जुडिशल कमीशन का इजलास जो है वो हुआ सुप्रीम कोर्ट में। और जस्टिस अमीनुद्दीन खान को जो आइनी बेंच है उनका सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। 7 रुकनी आइनी बेंच होगा जिसकी सरबराही अमीनुद्दीन खान साहब करेंगे। और ये एक अलग बेंच सुप्रीम कोर्ट के अंदर काम करने जा रहा है जिसमें तमाम आइनी केसेस, यानी कि जो अगर मामला है मखसूस नशस्तों के हवाले से, वो भी आइनी बेंच में जाएगा। इसी तरह जो कानून के हवाले से, आइन के हवाले से, पार्लिमान के हवाले से, इदारों के हवाले से चीज़ें आएंगी, वो भी इन आइनी आइनी बेंचों को जो है मुंतकिल होंगी और वो इसकी समाअत करेंगे। अब देखना ये है कि इस जो आज डिवीज़न हमें नज़र आई है 5-7 से ये फैसला किया गया है। सादा अक्सरियत से फैसला होना है जुडिशल कमीशन के इजलास में। और जुडिशल कमीशन में 5 के मुकाबले में 7 मेंबरान ने उसके हक में वोट दिया, जस्टिस अमीनुद्दीन खान के हक में, ताकि वो इस आइनी बेंच का सरबराह मुकर्रर हो सकें। 7 रुकनी बेंच जो है बन गया। अब इसमें कहाँ डिवीजन कैसे हुई? जिन 5 मेंबरान ने मुखालफत की, उनके हक में वोट नहीं दिया, उनमें कौन कौन शामिल हैं? चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब की सरबराही में ये सुप्रीम कोर्ट का ये जो जुडिशल कमीशन है उसका इजलास था। और चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने जो है खिलाफ वोट दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने खिलाफ वोट दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने खिलाफ वोट दिया। उमर अयूब साहब चूँकि तहरीक इंसाफ से उन्होंने तो हुकूमत की मुखालफत करनी ही करनी थी। और शिबली फराज साहब, ये 5 मेंबरान थे जिन्होंने मुखालफत की। और उसके मुकाबले में 7 मेंबरान जो है वो इस हक में थे कि अमीरुद्दीन खान साहब जो है वो इस आइनी बेंच का सरबराह हों, और ये आइनी बेंच जो है उनकी सरबराही में जो है वो काम करे। अब इस आइनी बेंच में कौन कौन जो है वो शामिल है? जो 7 जजेस तैनात किए गए हैं इस आइनी बेंच के लिए, उसमें पंजाब से जो है जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं। जबकि सिंध से जो है वो जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस हसन अज़हर रिजवी जो है वो इस आइनी बेंच का हिस्सा होंगे। जबकि बलूचिस्तान से जो है जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब और जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब इस आइनी बेंच का हिस्सा हैं। और जस्टिस मुसरत हिलाली जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा से इस बेंच का हिस्सा होंगे। अब इस बेंच ने काम शुरू करना है और सुप्रीम कोर्ट के जो केसेस हैं वो इसमें मुंतकिल होना शुरू हो जाएंगे। और फिर इसकी जो है वो बाकायदा समाअत जो है वो उसका आगाज़ होगा। एक और अहम डेवलपमेंट कि सुप्रीम कोर्ट की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के जो 2 मेंबरान हैं उन्होंने आज ख़त लिखा
جو ہے وہ چیف جسٹس جے آفریدی کو کہ سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس میں 2 ممبران نے جو ہے وہ جو 26ویں آئینی ترمیم چیلنج کی گئی ہے اس کے لیے فل کورٹ بلانے کا فیصلہ کیا تھا، اور آپ نے جو ہے فل کورٹ نہیں بلایا۔ تو اس آئینی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ کیسے طلب ہوا تھا؟ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے یہ اجلاس نہیں بلایا تھا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب نے یہ اجلاس بلایا، خود ہی اجلاس بلایا، اور خود ہی اس میں شریک ہوئے، اور خود ہی یہ فیصلہ کر لیا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے ان کے کیسز جانے چاہیے وہاں پہ فل کورٹ میں، تو اس لیے فل کورٹ کا اجلاس جو ہے بلایا جائے۔ تو 4 نومبر کی کہتے ہیں کہ ہم نے 4 نومبر کی ڈیٹ رکھی تھی، لیکن اجلاس جو ہے وہ فل کورٹ نہیں بنایا گیا۔ تو اس سے پہلے منصور علی شاہ صاحب خود ہی یہ فیصلے کہیں کر چکے ہیں کہ جو اب آئینی بینچ جو بننے جا رہا ہے اس میں کیسز منتقل ہونے چاہیے، لیکن پھر بھی انہوں نے اجلاس بلایا، اور پھر اس پہ جو ہے، لیکن اب پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جسٹس امین الدین خان صاحب جو ہے وہ اس کا حصہ ہوں گے بحیثیت جو آئینی بینچ کے سربراہ کے، وہ وہاں بیٹھیں گے، اور پھر معاملات کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جائے گا۔ اس تو تھی سپریم کورٹ میں صورتحال، اور جو 34 جج آ رہے ہیں وہ بھی آپ کو چند دنوں میں جو ہے یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ کیسے ہوگا۔ اب ہم اگر دیکھیں کہ جو گزشتہ روز ایک بل پاس ہوا جس میں آرمی ایکٹ، نیول ایکٹ، اور جو فضائیہ کا جو ایکٹ ہے پاکستان فضائیہ کا، اس میں ترمیم کی گئی، اور قانون سازی کے ذریعے جو ہے وہ تینوں سروسز کی، جس میں آرمی چیف شامل ہیں، جس میں نیول چیف شامل ہیں، جس میں ایئر چیف شامل ہیں، ان تینوں کی جو مدت ملازمت ہے وہ 3 سال کی بجائے 5 سال کر دی گئی ہے، یعنی کہ بڑھا دی گئی ہے۔ اس میں ایک اور انٹرسٹنگ پوائنٹ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ 2020 کا اگر جائزہ لیں، اس وقت حکومت تھی تحریک انصاف کی، اور تحریک انصاف کی حکومت میں یہ قانون سازی کی کوشش کی گئی کہ جس کے ذریعے یہ قانون بنایا جا رہا تھا کہ جو ایکسٹینشن ہے آرمی چیف کی، اس کا اختیار وزیر اعظم کو دے دیا جائے، یعنی کہ عمران خان صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے، اور انہیں یہ اختیار جو ہے وہ مل جائے، لیکن یہ قانون سازی نہیں ہو سکی تھی، کوشش کی گئی لیکن نہیں ہو سکی، اور پارلیمان نے جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ اس کو فرد واحد کو اختیار دینے سے انکار کر دیا۔ اب قانون سازی جو ہے وہ باقاعدہ قانون سازی ہو کے جو ہے وہ پارلیمان نے اکثریت سے جو ہے وہ بل پاس کیا، اور اب معاملہ چلا جو ہے وہ قانون سازی کے ذریعے، پارلیمان کے ذریعے یہ فیصلہ ہو گیا کہ ان کی مدت ملازمت جو ہے وہ 5 سال ہوگی۔ اس سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ 3 سال کی جو مدت ہے آرمی چیف کی یا ایئر چیف کی یا نیول چیف کی، تو 3 سال کی میں اگر کوئی آرمی چیف آتا ہے تو اسے 1 سال کم از کم لگتا ہے، 6 مہینے سال چیزوں کو سیدھا کرنے میں، پالیسی بنانے میں، اور پالیسی، کیونکہ آرمی پاک فوج ایک بہت بڑا ادارہ ہے، پاک فضائیہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے، پاک بحریہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے، تو ڈیفینیٹلی ان کی جو بھی سربراہ، چھوٹے سے چھوٹا ادارے کا سربراہ بھی اگر کہیں کوئی چارج لے تو وہ اپنی پالیسی بناتا ہے، کچھ بریفنگز ہوتی ہیں، کچھ چیزوں کو جو ہے وہ لے کے چلنا ہوتا ہے، تو 1 سال جو ہے وہ لگ جاتا ہے پالیسیز میں اور بریفنگ میں، اور معاملات کس طرف چلتے ہیں۔ 1 سال ملتا ہے آرمی چیف کو کام کرنے کے لیے، اور جب 1 سال گزر جاتا ہے، یعنی کہ 2 سال گزر جاتے ہیں، جو آخری سال ہوتا ہے اس میں خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ ایکسٹینشن ہوگی نہیں ہوگی، آرمی چیف ایکسٹینشن لیں گے نہیں لیں گے، وزیر اعظم ایکسٹینشن چاہتے ہیں نہیں چاہتے ہیں، تو ایک کنٹروورشل صورتحال جو ہے ایک کھڑی ہو جاتی ہے، تنازع کھڑا ہو جاتا ہے، اور اس میں کسی بھی ادارے کے سربراہ کے لیے کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے اس صورتحال میں۔ تو اس لیے ایک حکومت نے انیشیٹو لیا قانون سازی کی، قانون سازی کے ذریعے جو ہے وہ اب طے ہو گیا کہ آرمی چیف جو ہے وہ ایئر چیف اور نیول چیف 5 سال کے لیے اپنے ادارے کے سربراہ ہوں گے اور کام کریں گے۔ تو اس سے جو تسلسل ہے پالیسیز کا اس میں بہتری آئے گی،
اور اس سے ایک جو کنفیوژن کی صورتحال، جو کنفیوز صورتحال تھی، وہ کلیئر ہو کے یہ تمام جو سربراہان ہیں تینوں فورسز کے، وہ کام کر پائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔